बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जाहिर है कि कोशिशें तो इस वक्त इमरान खान को सिस्टम में से निकालने और उसको आउट करने के हवाले से ही हो रही हैं, और आप जानते भी हैं कि अब तो इवन जो मुस्लिम लीग नून है उसने ये बताना शुरू कर दिया है कि जनाब देखें, जो इदारों के अंदर बैठे हुए लोग हैं उनको भी नवाज शरीफ से उम्मीद है। हालांकि हमें तो बताया गया था कि इदारे अब बिल्कुल न्यूट्रल हैं, गैर जानिबदार हैं, किसी को कोई तरफदारी नहीं हो रही, लेकिन अब एक वफाकी वजीर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है तो उससे उसके ऊपर सवाल तो बहरहाल होगा। अब आगे चलते हैं। आगे चल के जो अगला मामला मैं आपको बताना चाहता हूं वो ये है कि इस हवाले से जो इमरान खान की टीम है उनको क्लीन चिट के हवाले से, चूंकि इमरान खान और उनकी टीम के ऊपर बहुत संगीन इल्जामात हैं, और वो इल्जामात क्या हैं, किस बारे में है, अब बहुत अच्छे से जानते हैं। पहला मामला तो 9 मई का है। 9 मई के हवाले से जो चीज़ें उनके सामने हैं, आज जो पहली बड़ी डेवलपमेंट है मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, और ये डेवलपमेंट इस्लामाबाद हाई कोर्ट से है। और जो क्लीन चिट है, जो पहिया इमरान खान के हक में घूमना है, ये जो जितनी इन्होंने मेहनत की है, इतने महीने लगाए हैं, मेरे ख्याल से ये उसमें एक पॉजिटिव चीज़ है। आप कहेंगे कैसे? खबर ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पहली बार 9 मई के मुतल्लिका मुकदमात के अंदर शाह महमूद कुरैशी और असद उमर के खिलाफ अदम सबूतों की बुनियाद के ऊपर उनकी जमानत कंफर्म कर दी है। ये साकिब बशीर साहब का ट्वीट है। और सेशन कोर्ट ने उनकी जमानतें खारिज की थी। ये वही अदालत है जहां पे इमरान खान के केस लगे हुए, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस बुनियाद के ऊपर कि उनके खिलाफ सबूत नहीं है, उनकी जमानत जो है वो कंफर्म कर दी है। इसका मतलब बहुत वाज़ेह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट उनकी 9 मई के वाकयात में किसी किस्म की इन्वॉल्वमेंट को मानने को फिलहाल तैयार दिखाई नहीं दे रही, या उस चीज को चले इसको भी छोड़ देते हैं, आगे चलते हैं। और उसके बाद आती है बारी असद कैसर की, चूंकि असद कैसर भी रडार के ऊपर है, और असद कैसर के मुतालिक भी कोशिश तो यही है जितनी जल्दी हो सके वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनको छुड़वा दी जाए। लेकिन उनके हवाले से भी जो 9 मई के हवाले से मुकदमा था, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने असद कैसर की भी जो जमानत है वो 5 लाख रुपए के मुचलकों के इवज जो है वो मंजूर कर लिया। इसका मतलब बहुत वाज़ेह है कि इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमाओं के ऊपर मुकदमात हैं, उन मुकदमात के अंदर उनको रिलीफ मिलना शुरू हो गया है, या उनको कम अज़ कम वो जो बात कर रहे हैं कि अपने हमारा इनका कोई ये प्लान चीज़ें नहीं थी, या उनका ख्याल है कि इसमें हमारी कोई उस तरह से इन्वॉल्वमेंट नहीं है, वो कम से कम ये फैसले तहरीक इंसाफ के हक में साबित होते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब उसके बाद अगली कोशिश है, और वो कोशिश ये है कि अगर यहाँ से बात नहीं बनेगी तो फिर जाहिर है कि इमरान खान को और उनके जो चीदा रहनुमा है उनको मिलिट्री कोर्ट के अंदर ट्रायल किया जाएगा। और ये तो अब बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि जब तक इमरान खान को आउट नहीं किया जाता तब तक बहुत सारी चीजें पाकिस्तान के अंदर नहीं होगी। उसकी एक मिसाल आप ले लीजिए, आज पाकिस्तान के अंदर एक बड़ा शानदार सा रिकॉर्ड कायम किया गया है, और वो रिकॉर्ड क्या है? वो रिकॉर्ड है गिलगित बल्तिस्तान असेंबली के अंदर के वहां पे एक साहब है जिनका नाम वो हाजी भी हैं, और क्या उनके कहने वो इश्तिहारी भी हैं, तो उनको बाकायदा तौर पे आज वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान असेंबली मुंतखब कर लिया गया है। हाजी गुलबर खान जो इश्तिहारी हैं मर्दान पुलिस के, वो उनको मतलूब है, तो उनको आज ये एक जो ग्रुप है, जो फॉरवर्ड ब्लॉक है तहरीक इंसाफ के बागियों का, उनके ऊपर मुश्तमिल है, तो उनकी तरफ से था 20 में से जो 19 अरकान हैं उन्होंने गुलबर खान के हक में वोट दिया, और बाकी वजारत आला के जो तीनों उम्मीदवार हैं उन्होंने बाइकआउट कर रखा था। और ये जो साहब हैं गुलबर खान, इनको मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की हिमायत हासिल थी। अगर ये दोनों की हिमायत हासिल थी तो इसका मतलब बहुत वाज़ेह है कि ये बुनियादी तौर पे हिमायत कहां से आई, आप ये भी जानते हैं। बिल्कुल जो कुछ आज़ाद कश्मीर में हुआ वो रिपीट टेलीकास्ट किया गया है गिलगित बल्तिस्तान असेंबली के अंदर, कि अपनी जो इस किस्म के टाउट्स हैं, जो प्रॉक्सीज हैं, उनको इंस्टॉल कर दिया जाए। तासुर यही होगा जी ये तहरीक इंसाफ के टिकट के ऊपर मुंतखब होकर आए हैं, लेकिन ज़ाहिर है तहरीक इंसाफ उनको ऑन नहीं करती, या तहरीक इंसाफ ने उनको उम्मीदवार नहीं बनाया, तो ये एक बुनियादी तौर पे इमरान खान को सिस्टम में से आउट करने वाली बात है। लेकिन ये वक्ती चीजें हैं। इन दी लॉन्गर रन जो चीजें हमें नजर आ रही हैं वो बड़ी वाज़ेह हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोटर इस किस्म की किसी हरकत को भी कम से कम हमें वो बर्दाश्त करता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। बाकी तो फिर उनकी मर्जी है, जिसके पास इख्तियार या इख्तिदार होता है वो कुछ भी कर सकता है, वो किसी को भी हटा सकता है और किसी को भी निकाल सकता है। आगे चल के आपको बताना चाहता हूं कि
جہاں تک معاملہ ہے عمران خان کے توشہ خانہ والا معاملہ، ایک تو وہ جج ہمایوں دلاور صاحب ہیں، ان کی آج فیس بک کی جو پروفائل ہے اس کو لے کے سوشل میڈیا کے اوپر بہت شور مچا ہوا ہے۔ اب معلوم نہیں یہ واقعہ تو ان کی پروفائل ہے کہ نہیں ہے، لیکن جو وہاں پہ مبینہ طور پہ اسکرین شاٹ شیئر کیے جا رہے ہیں وہ کوئی اچھا تاثر قائم جج صاحب کے بارے میں نہیں کر رہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ عامر میر نے ایک جج صاحب کے اسکرین شاٹس کے ساتھ لے کے بتایا تھا کہ وہ جج صاحب کون ہے، ان کا ٹلٹ ہے پرویز الہی والے کیسز کی طرف۔ تو اب اگر تحریک انصاف الزام لگا رہی ہے یا تحریک انصاف کے ورکرز الزام لگا رہے ہیں تو میرے خیال سے جج صاحب یہاں پہ سنیں گے۔ فی الحال یہ ہفتے کے روز تک جو ہے وہ سماعت ملتوی کر دی گئی ہے۔ آج پاکستان تحریک انصاف نے ظاہر ان کو بتایا کہ ہم ایک تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے پینڈنگ ہے، پھر آپ لاہور ہائی کورٹ میں جانتے ہیں کہ عمران خان کو عبوری ضمانت ملی ہے، تو اس قسم کی بہت ساری چیزیں ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ اچھا، دوسری جانب میں آپ کو جو ایک اور انٹرسٹنگ خبر دینا چاہتا ہوں، وہ اب شہباز حکومت چونکہ جانے لگی ہے تو اب ان کے اتحادیوں کے ضمیر بھی جاگنا شروع ہو جائیں گے۔ یہ ہمیں بتائیں گے کہ جناب یہ کتنے اصول پرست ہیں اور کتنی یہ پاکستان کے اندر بہتری لانا چاہتے ہیں۔ اس کی ایک مثال یہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ عوامی نیشنل پارٹی اور جے یو آئی کی لڑائی ہے، اور ایون عوامی نیشنل پارٹی نے تو صوبائی کابینہ کے اندر اپنے ہی وزیر سے جو عوامی نیشنل پارٹی کے کوٹے سے ہے اس کو ہٹانے کا مطالبہ کر دیا۔ اس سے آپ حالات کا اندازہ لگا لیں، اس کو چھوڑ دیتے ہیں، اس سے آگے چلتے ہیں۔ اور جو بی این پی ہے انہوں نے بھی اس سلسلے میں باقاعدہ بلوچستان نیشنل پارٹی جو ہے انہوں نے جناب فوجی عدالتوں کی، ملٹری کورٹس کی مخالفت کی ہے۔ اس کے بعد جو ان کی ملاقات دبئی کے اندر ہوئی ہے جس میں فضل الرحمان کو نہیں بلایا گیا، اچھا اس ملاقات کے حوالے سے بھی انہوں نے عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے اور کہا ہے جی بالکل اس ملاقات کے اندر اتحادیوں کے جو تحفظات ہیں وہ ہیں اور ان کو آپس میں چیزیں نہیں کرنی چاہیے تھی اور ان کو ہمیں بلانا چاہیے تھا، جس کا مطلب یہ ہے کہ اب ایک دوسرے کو یہ آنکھیں دکھانا شروع ہو گئے ہیں۔ اور اس کی ایک وجہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اب انہوں نے آگے الیکشن کے اندر جانا ہے اور الیکشن سے پہلے یہ سارا کچھ کرنا چاہتے ہیں، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ فضل الرحمان اور ہم نے ان کے ساتھ اعتماد نہ کیا ہوتا تو یہ بالکل بھی اسمبلی کو نہ چلا پاتے اور ناکام ہو جاتے۔ پھر یہ جو اس وقت تجویز ہے کہ جناب وہ اسمبلی کو چند روز پہلے تعلیل کر دیا جائے، وہ اس کی بھی مخالفت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ ان کا بتانا یہ ہے کہ اگر آپ پورے 5 سال میں کچھ نہیں کر سکے یا اتنے سال یا سوا سال کی آپ گورنمنٹ میں نہیں کر سکے تو یہ 1 مہینہ آپ کو زیادہ مل جانے سے کوئی مسئلہ حل نہیں ہو جائے گا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ان کی ذرا وہ جو چیزیں ہیں وہ نکلنا شروع ہو گئی ہیں۔ اب میں آپ کو لاہور شہر کے حوالے سے بتاؤں، یہاں پہ بہت زیادہ آج شہباز شریف کھڑے ہوئے تھے ابھی نشتر ملتان کے اندر، تو وہ کہہ رہے تھے وزیر اعلیٰ پنجاب بہت اچھا کام کرے، میں ان کو شاباش دینا چاہتا ہوں۔ میں آپ کو اچھا کام ان کا بتانا چاہتا ہوں۔ لاہور شہر میں آج 20 کلو جو آٹے کے تھیلے کی قیمت ہے وہ 2300 روپے ہو گئی ہے اور اس سے بڑھ کے اب 2900 روپے پہ چلی گئی ہے، یعنی فی کلو آٹے کی قیمت میں 25 روپے اضافہ ہوا ہے۔ اور اس کے بعد جو چینی کی قیمت ہے وہ 145 روپے فی کلو کے حساب سے لاہور میں ہے۔ یوٹیلیٹی سٹورز کے اوپر چینی نہیں مل رہی، لیکن آپ کیا ہے کہ آپ ان کو شاباشیاں دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اور دوسری جانب اندازہ لگائیے کہ عمران خان نے ایک اچھا کام کیا، پاکستان کا مسئلہ کیا ہے۔ آج آپ بڑے خوش ہیں کہ جناب رات کو میں پتہ چلا جی آئی ایم ایف ایگزیکٹو بورڈ نے منظوری دے دی ہے۔ آج صبح سویرے اسحاق ڈار صاحب نے ٹی وی کے اوپر آ کے بتایا ہے کہ پاکستان کو 1 ارب 20 کروڑ ڈالر جو ہے وہ آئی ایم ایف سے مل گئے۔ اب عمران خان نے کیا کیا کہ مختلف جو ہمارے سفارت خانے ہیں وہاں پہ پہلی مرتبہ جو ٹریڈ افسران ہیں اس میں 20% کوٹا مختص کیا تھا اوورسیز پاکستانی کے لیے اور نجی شعبے کے لیے، تاکہ جو کنسرنڈ لوگ ہیں وہ آئیں۔ لیکن آپ حیران اس بات کے اوپر ہوں گے تاکہ برآمدات بڑھیں، لیکن شہباز شریف نے وہی کوٹا کم کر کے 20% سے نیچے 10% کے اوپر لے آئے ہیں۔ اور وہ ہمیں کیا بتا رہے ہیں؟ وہ ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ جناب دیکھیے آج اوپن مارکیٹ کے اندر ڈالر نیچے آ گیا ہے۔ نون لیگ کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے بتایا جا رہا ہے یہ جو خوشحالی لایا ہے یہ نواز شریف لایا ہے، یہ بڑی اچھی باتیں ہیں، یہ بڑی وہ دل کو بہلانے والی باتیں ہیں۔ لیکن پرابلم یہ ہے کہ اب تھوڑے عرصے کے بعد جو ہے وہ دوبارہ جب ہر چیز مہنگی ہوگی، جب سٹاک مارکیٹ نیچے جاتی ہے تو پھر آپ گالیاں دینا شروع ہو جاتے ہیں، پھر آپ اس کا الزام عمران خان کے اوپر لگاتے ہیں۔ لیکن جب اچھی چیزیں ہوتی ہیں تب آپ سارا لے جاتے ہیں۔ لیکن چلیے اب تو آپ کے پاس ویسے بھی کوئی زیادہ لمبے چوڑے دن نہیں ہے۔ آج 13 جولائی ہے، 13 کا مطلب یہ ہے کہ اگلے 14 تاریخ کو آپ کے اسمبلی کا ٹینیور مکمل ہو جائے گا، تو 1 مہینہ ہے۔ 1 مہینے میں جو آپ نے چند چڑھانا ہے وہ چڑھا کے دیکھ لیں۔ لیکن آج شہباز شریف جو کہہ رہے تھے کہ ہم نہیں چاہتے یا ہم نہیں کہتے آپ ہمیں ووٹ دیں، آپ ادھر ادھر نظر دوڑائیں اور آزادی سے فیصلہ کریں۔ اگر تو قوم کو آزادی سے فیصلہ کرنے کا موقع مل گیا میاں صاحب تو پھر وہ فیصلہ ہوگا جو کانوں سے دھواں نکال دے گا۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹس تھے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔